Hello guys, welcome back to our channel. My name is Mani and you're watching Dil Se React. तो गाइस आज हम रियली मकतूब जी की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं। वीडियो का बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइटल है। हाँ, वीडियो का टाइटल है विमेन आर लाइक डॉग्स। ये कैसा टाइटल है? द हदीस दे नेवर लेट यू फिनिश, मतलब ये वीडियो का कंप्लीट टाइटल है। तो Women are not like dogs. मैं भी बड़ा शौक हूँ कि आखिर इस वीडियो में है क्या, कि मतलब औरतों को कुत्ता बोला गया है। मतलब ये यकीन नहीं हो रहा मेरे को कि रेली मकतूब जी से मेरे को ये उम्मीद तो नहीं थी। रेली मकतूब जी नहीं, आई थिंक ये टाइटल दिया है तो अंदर की क्या बात है, क्यों बोला गया है, किस कारण बोला गया है और किस जगह बोला गया है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। तो गाइस बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। इस्लाम में औरत को कुत्ते के साथ कंपेयर किया गया है। फोक्स, ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ये उनकी अपनी किताब में दर्ज है। सुनन इब्न माजा हदीस नंबर 950 में साफ लिखा है कि 3 चीजें नमाजी के सामने से गुजरने पर उसकी नमाज को खराब करती हैं। एक औरत, एक कुत्ता और एक गधा। नमाज के दौरान This is very strange. यानी अगर एक औरत, कुत्ता और गधा सामने से निकल जाए तो मुसलमानों की नमाज खराब हो जाती है। ये लोग बेवकूफ है क्या? What does it mean? और ये रिवायत किसने बयान की है? प्रॉफेट मोहम्मद के खास सहाबियों में से एक हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने। यही है इस्लाम माय फ्रेंड्स, जो औरत को कुत्ते और गधे से कंपेयर करता है। ऐसे तो नहीं, मुझे तो नहीं क्या लगता हम ये इस सच्चाई से अपनी आंखें चुरा सकते हैं? Absolutely not. मैं हैरान हूँ। हद है, ये लोग बेवकूफ है क्या? May God give these people some sense. आइए मिलकर इन सब के लिए प्रार्थना करें। हे यीशु मसीह, इन सब को अपनी शरण में ले। ये क्रिश्चियन लोग ये बोल रहे हैं। भटक रहे हैं। हे यीशु मसीह, इन्हें अंधेरे से पादरी निकाल। साहब, रेली मकतूब आप जो कहना चाहते हैं खड़े होकर कहिए। प्लीज खड़े हो जाएं। हम लोग अंधेरे में नहीं हैं, बल्कि अंधेरे में वो लोग भटकते हैं क्या बात है जिनके यार। पास आधा अधूरा ज्ञान होता है। Who is this? And Clapping. how is he talking to the priest? Nice. मैं खुद कंफ्यूज हूँ। कोई निकालो इसको यहाँ से। व्हाट अ आप क्रिश्चियन क्रिएटिविटी। नहीं लगते हैं। आपकी तारीफ तारीफ उस खुदा की जिसने मुझे बनाया। मैं हूँ एक मुसलमान, मोहम्मद मकतूब। मेरे मुसलमान भाई, तो क्या आप हजरत अबू हुरैरा से रिवायत की गई इस हदीस पर रोशनी डालना चाहेंगे? बिल्कुल पादरी साहब, लेकिन उससे पहले एक जरूरी बात। अगर आप ये चर्च, ये किरदार, ये आवाज़ें देखकर हैरान हो रहे हैं और आप भी ऐसी रियल दिखने वाली वीडियोस को बनाना चाहते हैं एआई की मदद से, कोई साइड इनकम, कोई फ्रीलांसिंग, कोई घर बैठे बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो जबरदस्त अगले यार, महीने जबरदस्त। 22 अगस्त 2026 को मैं लाइव आ रहा हूं अपनी एआई मास्टर क्लास 2.0 लेकर। इस 3.5 घंटे की क्लास में फ्री और पेड एआई टूल का इस्तेमाल करके हम VFX बनाना सीखेंगे। तो जाइए www.reallymaktoob.com पर जाकर आप हमारी इस क्लास को रजिस्टर कर सकते आप भी हैं। कर सकते इसका हो लिंक वैसे। मैंने डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल करा दिया है। और मिस्टर मकतूब, क्या हम टॉपिक पर आ सकते हैं प्लीज? आप सॉरी मैम, अरे ज्वाइन कर लो यार। तो पादरी साहब, इस हदीस को समझने के लिए आपको 1400 साल पहले मदीना में जाना होगा। ये वो ज़माना है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए थे। खिलाफत का दौर शुरू हो चुका था। इस्लामिक एम्पायर खलीफाओं की निगरानी में तेज़ी से बढ़ रहा था। ये वो दौर था जब हर घर में, हर महफिल में सिर्फ एक ही बात होती थी कि किस तरह इस्लाम को फैलाया जाए, उसे महफूज रखा जाए। और इसी के चलते हर सहाबी और सहाबिया अपनी ताकत और टैलेंट के हिसाब से इस्लाम की खिदमत करने में लगे हुए थे। जिस्म से मजबूत सहाबा अलग अलग शहरों और मुल्कों तक इस्लाम का पैगाम पहुंचा रहे थे। दूसरी तरफ कुरान के हुफ़ाज़, यानी वो लोग जिन्होंने कुरान को याद किया हुआ था, वो अल्लाह के कलाम को लोगों के दिलों में महफूज करवा रहे थे, उन्हें कुरान याद करवा रहे थे, ताकि कुरान और सुन्नत का एक एक लफ्ज़ लोगों के दिलों में महफूज हो सके। और इसी अदीम मिशन में औरतें
किसी से पीछे न थीं। कुछ औरतें थीं जो मुसलमानों की खिदमत में लगी हुई थीं, कुछ बच्चों की तरबियत कर रही थीं, तो न जाने कितनी ही औरतें मर्दों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें और अल्लाह का दीन सिखा रही थीं। तो जैसा मैंने बताया, ये हदीस कौली है, हदीस कुदसी नहीं, ठीक? हदीस कौली यानी नबी पाक का सीधा फरमान। बहुत खूब। और इस दौर की सबसे बड़ी मुहद्दिस हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हु, आपका दर्जा सिर्फ नबी की बीवी का नहीं है, बल्कि आप बहुत बड़ी फ़कीहा थीं। हजरत आयशा ने अकेले 2200 से ज़्यादा हदीसें रवायत की हैं। बड़े बड़े सहाबा आपके दरवाजे पे इल्म हासिल करने के लिए ले आते थे। या उम्मुल मोमिनीन, शादी का असली सुकून क्या है? हमारी सारी जिंदगी निकल गई मगर आज तक शादी का असली सुकून समझ नहीं पाए। आयशा कहती हैं कि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास हैं, तो असली सुकून इसी में है कि दोनों एक दूसरे की कमज़ोरियों और ऐब पर पर्दा डालें। बिल्कुल। और जब कोई सहाबी किसी हदीस को अधूरा समझता या गलत कॉन्टेक्स्ट में उसे कोट करता तो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा उसे करेक्ट करती, कभी नरमी से तो कभी सख्ती से। इल्म की दुनिया में जब एक सहाबी दूसरे सहाबी को करेक्ट करते हैं तो उसे इस्तदराक कहा जाता है। और पादरी साहब, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। इस्लामिक कल्चर एक औरत का आदमी को करेक्ट करना इतना नॉर्मल है कि उसके ऊपर किताबें लिखी गई हैं। ये रिलीजन तो बड़ा लिबरल है। मिस प्लीज। जिनमें सबसे मशहूर किताब है अल इजाबा, जिसे लिखा है इमाम ज़रक़शी ने। हज़रत आयशा ने जितनी भी हदीसों को करेक्ट किया है वो सब इस किताब में मौजूद हैं। हज़रत आयशा की अंडरस्टैंडिंग का अंदाज़ा आप इस वाक़े से लगा सकते हैं कि एक रोज़ हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को किसी ने इन्फॉर्म किया, ए उम्मुल मोमिनीन, आपने सुना? हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि औरत गधे और कुत्ते के सामने से गुजरने से नमाजी की नमाज ख़राब हो जाती है। आयशा कहती हैं कि इन लोगों ने तो हमें कुत्तों और गधों के बराबर कर दिया। और तो और आयशा ने खुद ने इसकी दलील भी दी कि जब नबी पाक नमाज पढ़ते थे तो आयशा आपके सामने लेटी होती थीं, और जब आयशा को उठना होता तो वो आहिस्ता से खिसक जाती थीं। यानी आयशा नमाज के दौरान नबी पाक और क़िबले के दरमियान होती थी। जी बिल्कुल ऐसा ही कहा आयशा ने। अल्हम्दुलिल्लाह, फिर तो बहस ही ख़त्म हो गई। आप कह रहे हैं कि हज़रत आयशा की इस गवाही ने पूरी बहस ही ख़त्म कर दी? बिल्कुल पादरी साहब, क्योंकि अगर औरत के सामने होने से नमाज टूटती है तो फिर नबी पाक की नमाज हर रात किस तरह होती रही। और इस गवाही का वजन इतना ज़्यादा था कि इस्लाम के 4 मशहूर इमामों में से 3 अबू हनीफा, इमाम मालिक और इमाम शाफी, तीनों ने फैसला दिया कि सामने से गुजरने पर लीगली नमाज नहीं टूटती। सिर्फ इमाम अहमद के अकॉर्डिंग अगर काला कुत्ता नमाजी के सामने से गुजर जाए तो नमाजी की नमाज टूट जाती है, लेकिन औरत के बारे में सबका एक ही जवाब है कि नमाज नहीं टूटती है। लेकिन अब सवाल ये खड़ा होता है कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसी बात कही ही क्यों? क्या फिर मिस्टर मकतूब, मैं भी बिल्कुल यही सोच रही थी। प्लीज कंटिन्यू। व्हाट अ वीडियो यार। फादर, तो जैसा मैं कह रहा था कि सवाल ये है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसी बात कही ही क्यों? क्या वो गलत थे? बिल्कुल नहीं। असल में मसला यहाँ पर हदीस का नहीं है। तो फिर मसला है किस चीज़ का मिस्टर मकतूब? बिल्कुल, आखिर ऐसा कहा ही क्यों? आई एम लिटिल कंफ्यूज्ड। मसला कॉन्टेक्स्ट का है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही तब किस कॉन्टेक्स्ट में कही, और इसको समझने के लिए आपको अरेबिया का वो दौर देखना होगा जब नमाज खुले मैदानों में होती थी। ये वो वक्त था जब मस्जिदों में आज जैसी दीवारें नहीं थीं, बल्कि नमाजी खुले मैदान में खड़े होकर नमाज पढ़ा करते थे और उनकी नज़र खुले मैदान में दूर दूर तक जाती थी। अब सामने से कोई भी गुजरे, मर्द हो, औरत हो, कुत्ता हो, गधा हो, ऊंट हो, इंसान का दिमाग किसी चीज के गुजरने से, सामने आने से भटक ही जाता है, डिस्ट्रैक्ट होता है। नमाज के अंदर खलल पैदा होता है, एक डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है। और इसी भटकी हुई नज़र को बचाने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्रैक्टिकल सॉल्यूशन दिया। सुतरा, यानी अपने सजदे की जगह से थोड़ा आगे किसी चीज़ को रख दो,
ایک ایسی چیز جو آپ کے ویژن کو لاک کر دے, جو آپ کی نظر کو دور تک جانے نہ دے. اصل میں سترہ ایک اینکر کی طرح کام کرتا ہے جو نمازی کے فوکس کو لاک کرتا ہے, اور آس پاس سے گزرنے والے لوگوں کے لیے بھی سترہ ایک وارننگ کی طرح کام کرتا ہے, جو لوگوں کو بتاتا ہے کہ بھائی یہاں پر ایک پرائیویٹ کانورسیشن چل رہی ہے, یہ بندہ اپنے رب سے بات کر رہا ہے, تو ذرا تھوڑا آگے سے گزر جائیں. ایون ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ملتی ہے کہ نماز کاٹنے والے کو, یعنی کہ نمازی کے سامنے سے گزرنے والے انسان کو اگر یہ پتہ چل جائے کہ نماز کاٹنے کا کتنا بڑا گناہ ہے, تو وہ اگلے 40 دن تک اس جگہ پر کھڑا رہے. اب اس حدیث میں غور کرنے والی بات یہ ہے کہ یہاں پر عورت کے گزرنے پر روک نہیں لگائی گئی, بلکہ سامنے سے گزرنے والے پر روک لگائی گئی ہے, اب چاہے وہ عورت ہو یا پھر وہ مرد ہو. اور آج بھی آپ دنیا کی ہر مسجد میں نمازیوں کو اپنے آگے سترہ رکھ کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھیں گے. 1400 سال پرانی ٹریڈیشن ہے جو آج بھی قائم ہے. دین نے تو راستے آسان کرنے کو کہا تھا, لیکن ہم نے خود ہی دین کو مشکل بنا دیا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے بیگم. دلیل کے حساب سے اللہ کے نبی نے نمازی کے سامنے سے گزرنے والے کو گنہگار کہا ہے, چاہے وہ مرد ہو یا عورت. لیکن الزام صرف عورت پر لگائے جا رہے ہیں. یہ کیسی ناسمجھی ہے. یہ ناسمجھی نہیں بلکہ علم کی کمی ہے. جب تک ہم علم کی گہرائی میں نہیں اتریں گے تب تک اس طرح کے مسئلے ہمارے سامنے کھڑے ہوتے رہیں گے. پادری صاحب, حدیث کا سبجیکٹ کبھی عورتیں تھی ہی نہیں, بلکہ حدیث کا جو کانٹیکس ہے وہ اس بارے میں بات کرتا ہے کہ اصل میں نماز میں فوکس کو کیسے مینٹین کیا جائے, اور اس کا سولوشن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دے دیا کہ بھائی سترہ کا استعمال کرو, اپنے آگے سترہ کو رکھو. اور جب اس بات کا غلط مطلب نکالا جانے لگا, لوگ اس حدیث کو غلط کانٹیکس میں لینے لگے, تو سب سے پہلے اعتراض کرنے والی کوئی مرد نہیں تھے بلکہ ایک عورت تھی, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا تھی. اور کمال کی ایک حیران کرنے والی بات کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے سب سے زیادہ سوال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایتوں پر اٹھائے ہیں. دونوں کے بیچ کھلا علمی اختلاف تھا جو سالوں تک چلتا رہا, لیکن جب 58 ہجری میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا انتقال ہوا, تب آپ کے جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے سب سے آگے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہی سامنے آئے. یعنی اس حدیث میں عورت کو کتے کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا گیا, بلکہ عبادت میں فوکس بنائے رکھنے کے لیے سترہ کے استعمال کا حکم دیا گیا ہے. بالکل پادری صاحب, آپ کی دلیل نے مجھے کافی حد تک سیٹسفائی کیا ہے, لیکن پھر بھی اسلام میں ہمیں کوئی مہیلا اسکالر نظر نہیں آتی. سارے بیان, سارے مولانا اور زیادہ تر حدیثیں بیان کرنے والے بھی مرد ہی دکھائی دیتے ہیں. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اسلام مردوں کا مذہب ہے؟ اور اگر ایسا نہیں ہے تو کیا آپ کسی ایک فیمیل اسکالر کا نام بتا سکتے ہیں؟ یہاں پھنس گیا سی ایم. What? کچھ نہیں, nothing. زیادہ نہیں, صرف ایک فیمیل اسکالر کا نام مسٹر مکتوب. ایک نہیں, میں آپ کو 10,000 نام بتا سکتا ہوں پادری صاحب. بات ہے 1990s کے آکسفورڈ کی. ڈاکٹر محمد اکرم ندوی نے ایک پروجیکٹ شروع کیا. وہ ڈھونڈنا چاہتے تھے کہ اسلامک ہسٹری میں کتنی عورتیں ہیں جو حدیث کی اسکالر ہیں, اسلام کی اسکالر ہیں. ڈاکٹر محمد اکرم ندوی کو لگا کہ شاید 20-30 عورتیں مل جائیں گی اور ایک چھوٹا سا بکلیٹ بن جائے گا. لیکن جب آپ نے ریسرچ کرنا شروع کیا تو آپ حیران رہ گئے کہ کتابیں لکھتے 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 43 والیوم بھر گئے, اور ان 43 والیومز میں 10,000 فیمیل اسکالرز کی زندگی کو ورڈ بائی ورڈ درج کیا گیا. اور ان کتابوں میں سب سے پہلی اسکالر کا نام وہی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا. آپ کے بھانجے عروہ بن زبیر کہتے ہیں کہ میں نے فقہ میں, میڈیسن میں اور شاعری میں عائشہ سے بڑا کوئی عالم نہیں دیکھا. عائشہ رضی اللہ عنہا صرف حدیثوں کی ہی ایکسپرٹ نہیں تھی, بلکہ آپ کو ہزاروں عربک پوئٹری زبانی یاد تھی. اس کے علاوہ اسلام کے اندر آپ کو ایک بہت زبردست کریٹک کے طور پر بھی دیکھا گیا ہے. بڑے بڑے صحابہ, بڑے بڑے عالم جب کسی حدیث پر پھنس جاتے یا کسی اسلامی قانون کے معاملے میں پھنس جاتے تو لوگ ایک دوسرے کو رائے دیتے کہ جاؤ جا کر عائشہ سے اس مسئلے کے بارے میں پوچھو. عائشہ کی چوکھٹ پر سارے علم کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. عبداللہ, اللہ کے نبی نے ہمیں زکوٰۃ کا حکم تو دے دیا ہے, لیکن مجھے یہ بات صحیح طرح سمجھ نہیں آئی. سعد, تمہیں حضرت عائشہ کے دروازے پر دستک دینی ہوگی. حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں, جب بھی ہمیں کوئی حدیث سمجھنے میں مشکل پیش آتی تو ہم حضرت عائشہ کی طرف رجوع کرتے. بہت شکریہ میرے بھائی, تم نے میری پریشانی دور کر دی.
मैं अभी हजरत आयशा के पास जाता हूँ। पादरी साहब, वैसे तो इन किताबों में 10,000 स्कॉलर्स के नाम मौजूद हैं, लेकिन मैं आपको कुछ गिने चुने नाम ही बताऊंगा, जैसे उम्मु दर्दा, जो डेमेस्कस की मस्जिदों में हदीस और फिक़्ह की क्लास लेती थी, और आपके स्टूडेंट्स में उमय्यद डायनेस्टी के 5वें खलीफा अब्दुल मालिक बिन मरवान भी मौजूद थे। यानी एक औरत अपने वक्त के सबसे ताकतवर हुक्मरान को पढ़ाती थी। और जब हम इस किताब के पन्ने पलटते हैं तो हमें 11वीं सदी की आलिमा करीमा अल मरवाजिया का नाम भी मिलता है। वो स्कॉलर जिन्हें सही बुखारी की हदीसों का एक्सपर्ट माना जाता है। इनके ज़माने में ये बात मशहूर थी। मुझे समझ नहीं आ रहा कि सही बुखारी का इल्म कहाँ से हासिल करूं। प्यारे बेटे, बुखारी पढ़नी है तो मक्का जाओ करीमा के पास। इमाम बुखारी की किताबों जैसी महारत किसी और के पास नहीं। यही नहीं, डॉक्टर नदवी की किताबों में और भी नाम मेंशन है, जैसे फातिमा अल फहरी। साल 859 में इस लेडी ने अपने अब्बा की पूरी विरासत खर्च करके फैज में एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट खड़ा किया। अल क़रवैन यूनेस्को और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक दुनिया की सबसे ज्यादा पुरानी और कॉन्टिन्यूसली चलने वाली यूनिवर्सिटीज में से एक है। यानी ऑक्सफोर्ड से पहले, कैम्ब्रिज से पहले दुनिया की पहली यूनिवर्सिटी बनाने वाला कोई मर्द नहीं है, बल्कि एक औरत है। ये दर्जा है औरत का पादरी साहब इस्लाम में। मेरा ख्याल है कि आपको आपके सवालों का जवाब मिल गया होगा। बिल्कुल। डॉक्टर नदवी की किताबें मैंने आपके चेम्बर में रखवा दी हैं, वक्त मिले तो पढ़ लीजिएगा। इस्लाम को और बेहतर सबका मुंह बंद करवा दिया। अल्लाह हाफिज। वीडियो बहुत मस्त बनाई है, इसे कहते हैं वीडियो। प्लीज सब लोग इधर ध्यान दीजिए, इट्स प्रेयर टाइम। पादरी साहब को तो जवाब दे दिया, लेकिन अगली बार कोई आप पर झूठा इल्जाम लगाए, आपको व्हाट्सएप पर झूठी हदीस भेजे, या फिर आप यूट्यूब पर कोई थंबनेल देखें इस्लाम एक्सपोज्ड, तो अपने आप से 3 सवाल कीजिएगा। सबसे पहला सवाल, ये हदीस कितनी ऑथेंटिक है? दूसरा सवाल, ये किससे कहा गया है? और तीसरा सवाल कि इस हदीस का कॉन्टेक्स्ट क्या है? इन वीडियो के ज़रिए मेरा सिर्फ इतना सा मकसद है कि लोग ज़रा ठहरें, समझें और महसूस करें कि इस्लाम के अंदर औरत का क्या दर्जा है, एजुकेशन को कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी गई है। मेरी दादी अम्मी कहती थी कि अगर इंसान के पास सिर्फ़ और सिर्फ एक औलाद को पढ़ाने के पैसे होना तो वो औरत को तालीम दिलवाए, क्योंकि जब एक मर्द पढ़ता है तो वो अकेला पढ़ता है, लेकिन जब एक औरत पढ़ती है तो नस्लें पढ़ जाती हैं। क्या बात है, क्या बात है, नाइस। तो आज हर भाई, हर बाप, हर बेटा अपने आप से वादा करे कि वो औरत को वो एजुकेशन का तोहफा देने की कोशिश करेगा जिसका अल्लाह सुब्हानो ताला ने हर बंदे को हुक्म दिया है। इक़रा बिस्मी रब्बिकल लज़ी खलक, पढ़ो, अपने रब के नाम से पढ़ो। ये सोच कर पढ़ो कि किसी का सहारा बनना है, अपनी और दूसरों की लाइफ में कुछ पॉजिटिव करना है। 1000 साल पहले फातिमा अल फहरी ने अपनी पूरी विरासत लगाकर दुनिया की पहली यूनिवर्सिटी बनाई थी। मैं आपसे आपकी सारी फातिमा अल फहरी ना, सिर्फ एक दोपहर मांगता हूँ और 600 रुपए का इन्वेस्टमेंट मांगता हूँ, ताकि आप इस दौर का सबसे बड़ा रेवोल्यूशन AI को सीख सकें। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको दिल से सिखा सकूं, ताकि आप भी किसी का सहारा बन सकें, 600 रुपए तो कुछ भी नहीं है, खड़े हो सकें, लर्न कर सकें। क्योंकि जब हम लर्न करेंगे, ज्वाइन करेंगे, तभी तो अर्न करेंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, बात समझ आई होगी। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। गाइस, मैं क्लैपिंग सबसे पहले तो रियली मकतूब जी, बहुत अच्छी वीडियो, मतलब मैं इम्प्रेस हो गई। इतनी क्रिएटिव वीडियो मैंने आज तक नहीं देखी। जब से हम रिएक्शन चैनल कर रहे हैं ना, मतलब वीडियोस कर रहे हैं, रिएक्शन वीडियोस के अलावा भी जब से हमने यूट्यूब देखना शुरू किया है ना, या जब से AI भी आया है, इतनी बढ़िया, इतनी क्रिएटिविटी, अनबिलीवेबल। अपने इस्लाम को, अपने मजहब को इस तरीके से इलैबोरेट करना, AI की हेल्प लेके, मतलब AI की इसको बोलते हैं AI का असल फायदा उठाना और अपने मजहब को अच्छे से रिप्रेजेंट करना दुनिया के सामने, उन लोगों के सामने जो इस्लाम को गलत समझते हैं। कोई यार रियली मकतूब जिसे सीखे, हैट्स ऑफ है यार, इनकी सोच को, इनकी क्रिएटिविटी को
جس طریقے سے یہ اسلام کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اسلام میں بتائی گئی باتوں کو، اسلام میں بتائی گئی آیتوں کو، اسلام میں بتائی گئی نبیوں کی باتوں کو جیسے یہ سمجھا رہے ہیں کریٹیوٹی کے دوارا سمپل ورڈز میں. اور ہمارے اتنی انٹرٹیننگ ویڈیو بنائی تھی نا انہوں نے کہ جیسے اس نے بولا اب پھنس گیا سی ایم، تو مطلب وہ جو پھنس گیا سی ایم والا ڈائلاگ ہے نا وہ ہر میمز میں یوز ہوتا ہے. انسٹاگرام پہ پریش راول کا جو اب پھنس گیا سی ایم، تو یہ ان کو انگریزوں کے منہ سے بلوا دیا یار، حد ہے. میں بولتا ہوں آج کل کی نا جو موویز بن رہی ہیں نا ان میں بھی ایسی کریٹیوٹی نہیں ہے جو انہوں نے دکھا دیا. کیا انٹری ماری یار، پیچھے مجمع چلا ہے، وہ اسلام کے خلاف باتیں چل رہی وہاں پہ کہ وہاں ویمنس کو ڈاگ سمجھا جاتا ہے اسلام میں، کہ اگر جو نماز بندہ پڑھ رہا ہے اس کے آگے سے عورت گزر جائے تو وہ کتے کے سامان ہے، اور وہ نماز بھنگ ہو جاتی ہے، ایک طرح سے ختم ہو جاتی ہے. مطلب اس طریقے کے الزام لگ رہے ہیں اور انٹری مار لی انہوں نے. جیسے الزام لگ رہے ہیں وہ خوش ہو رہے ہیں کہ دیکھو بھڑکا رہا ہے وہ پادری اپنے جتنے بھی وہ بیٹھے ہوئے ہیں لوگ انگریز کہ دیکھو اسلام میں تو ایسا ہے، اسلام میں تو عورتوں کو دبایا جاتا ہے، وہ تو کتا سمجھتے ہیں عورتوں کو اسلام میں. بھائی جیسے انٹری بستی ہے ریل میں تجھے ہم سرپرائز دیتے تھے یہ کہاں سے آ گئے. میں تو ہنسنے والا تھا، میں نے بڑی مشکل سے کنٹرول کی، لیکن یار الٹیمیٹ ویڈیو تھی. اب بات آتی ہے ویڈیو کی کہ دیکھو جی یہ انہوں نے بہت صحیح ویڈیو بنائی ہے. کیوں بنائی ہے؟ کیونکہ جتنے بھی نان مسلمس ہیں نا، جیسے ہم تو ویڈیوز دیکھ کے ہی ہم لوگ نا جج کر لیتے کہ یہ بات لکھی ہوگی قرآن میں کہیں نہ کہیں، لکھی بھی ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے ہم لوگ نان مسلم ہیں، ہم ہندو ہیں، باقی کوئی بھی سکھ ہے کوئی اور ہے، ہم لوگ نا ہمیں بھی یہی میتھ رہتے ہیں. جب تک ہم یہ ویڈیوز نہیں کرتے تھے ہمیں بہت سارے میتھ تھے، ہمیں ہمارے تو دور ہو چکے ہیں اور ہو بھی رہے ہیں اور بھی ہونے والے ہیں ابھی. تو جو لوگوں کو اسلام کے بارے میں نالج نہیں ہے وہ بھی لوگ ایسی سنی سنائی باتوں پہ بھروسہ کر کے اسلام کو غلط بولنا شروع کر دیتے ہیں. اسلام میں حلال ہے، اسلام میں ایسا ہے، اسلام تو گائے کا ماंس کھاتے ہیں، اسلام میں ایسا کرتے ہیں، اسلام میں قربانی دیتے ہیں، اسلام میں عورتوں کو دبایا جاتا ہے، جیسے وہ انگریز باتیں کر رہے ہیں. لیکن اگر ریلی مکتوب جیسے اسکالر ہوں نا بتانے والے، تو کوئی اسلام کے خلاف آواز اٹھا ہی نہیں پائے گا. یار اتنا اچھا مذہب ہے. اور دوسری بات مطلب انہوں نے نا پراپر ایکسپلین کیا کہ نبی پاک نے کیا بولا تھا اور لوگوں نے جو ایک ان کے صحابہ تھے انہوں نے کیسے ریپرزینٹ کیا اس چیز کو. ایگزیکٹلی. اور پھر جو ان کی وائف تھی بی بی فاطمہ، نہیں حضرت عائشہ جی ان کی، وہ تو ان کی بیٹی تھی نا، فاطمہ تو ان کی بیٹی تھی. ہاں جو حضرت عائشہ تھی بیسیکلی بی بی عائشہ، حضرت عائشہ جی ان کی فرسٹ وائف تھی، جو فرسٹ وائف تھی. انہوں نے کلیئر کی ہیں یہ چیزیں کہ بھائی ایسے نہیں ہے، یہ آیتیں ایسے لکھی گئی ہیں. جب نبی پاک نماز پڑھتے تھے میں ان کے پاس لیٹی ہوتی تھی، ان کے پاس ہی تو رہتی تھی میں. قبلہ اور نبی پاک کے بیچ میں عائشہ جی ہی رہتی تھی. تو اگر نماز ٹوٹنی ہوتی تو نبی پاک کی نماز تو رات کو نبی پاک کیسے نماز کرتے تھے اور قبول کیسے ہوتی تھی؟ پھر تو روز ان کی نماز ٹوٹتی، لیکن ان کی تو قبول ہوتی تھی، اللہ تعالیٰ کو قبول تھی وہ. تو اس کا مطلب کیا تھا، جو یہ باتیں تھی نا ان کو غلط طریقے سے ریپرزینٹ کیا گیا، سنی سنائی باتوں کو آگے اسلام میں اس ٹائم پھیلایا گیا، کیونکہ اس ٹائم ان پڑھ تھے موسٹلی لوگ. اور انہوں نے ویڈیو میں یہ کلیئرٹی دی کہ جب دیکھو پہلے کیا ہوتا تھا نا، کمرے نہیں ہوتے تھے، کھلے میدان ہوتے تھے جہاں پہ نماز پڑھتے تھے. تو obviously آج بھی اگر آپ نماز پڑھ رہے ہو یا پھر آپ عبادت کر رہے ہو، کوئی پرے کر رہے ہو، آپ کے پاس کوئی فون لے کے گھوم رہا ہے، کوئی ادھر ادھر سے چل رہا ہے، تو آپ کا دھیان بھٹکتا ہے، ڈسٹریکشن ہوتی ہے. تو اس ٹائم کھلے میدان تھے تو نبی پاک نے یہ بولا تھا اپنا دھیان نہ بھٹکے، اس لیے کیونکہ عورتیں نکلتی تھی، گھوڑے نکلتے تھے، کچر نکلتے تھے، کتے نکلتے تھے، بندے بھی نکلتے تھے، ڈسٹریکشن ہوتی تھی. تو نبی پاک نے بولا تھا ایک سامنے ایک ایسی چیز رکھ لو، پوائنٹ رکھ لو جہاں آپ کا فوکس رہے، اس پوائنٹ تک آپ کو پراپر فوکس کے ساتھ دیکھنا ہے، اس کے آگے نہیں آپ کو دیکھنا، سو دیٹ اس کے پیچھے جو مرضی کوئی نکلتا رہے پر اس کے بیچ میں کوئی نہیں آنا چاہیے. مطلب اس کو بولا گیا سترا. آج اور سترا کے بارے میں آج ہمیں پہلی بار پتا لگا. اگر یہ ویڈیو نہ دیتے تو ہمیں سترا کے بارے میں پتہ ہی نہیں لگتا کہ نماز کے دوران سترا رکھا جاتا ہے ایک پوائنٹ کے آگے. تو یار یہ بہت ہی کریٹو چیز ہے اسلام میں، نماز کو پورن طور پہ کمپلیٹ کرنے کے لیے، سو دیٹ ڈسٹریکشن اوائڈ ہو اور ہمارا دھیان صرف اللہ کی عبادت میں ہو، کیونکہ یار 5 وقت کی نماز کرنی ہوتی ہے.
تو اس میں یہ نہیں بولا گیا کہ اس میں یہ نہیں بولا گیا تھا کہ اگر عورت اترے تو وہ عورت اترے، عورت آگے سے نکلے تو وہ نماز، ان کا مطلب ان کے لیے چاہے عورت چاہے آدمی چاہے کوئی بھی، وہ بندہ اگر جان بوجھ کے آپ کے سامنے سے نکل رہا ہے تو اس کے لیے یہ چیز بولی گئی تھی. نہیں، انہوں نے یہ بولا تھا کہ اگر کتا گزرے نا تو وہ تو چلو ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ کتے کو کالے کتے کی بات کی گئی. ہاں، کیونکہ کتے کو ویسے ہی نہیں پتا ہوتا جانور کو کہ میرے پوائنٹ کیا ہے، میری حد کون سی ہے. انسان کو تو سمجھ ہے نا ساری، اس لیے انہوں نے بولا چاہے کتا گزرے چاہے عورت گزرے چاہے آدمی گزرے، کوئی بھی گزرے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے. اس لیے انہوں نے سترہ کا کنسیپٹ بنایا. اور جو بھی آج بھی اسلام میں چل رہا ہے، ہمیں بھی اسی ویڈیو سے پتا چلا یار بہت ہی اچھی چیز ہے یہ تو، مطلب بہت مطلب ہاں فوکس بنانے کے لیے بہت ہے. کئی بار کیونکہ ہم لوگ بھی دھیان میں بیٹھتے ہیں تو ایسے ہوتا ہے کہ ٹوٹ جاتا ہے. صحیح بات ہے، ہر مذہب کے لوگ اپنے اپنے دھیان میں بیٹھتے ہیں، اپنے اللہ کی اپنے خدا کی عبادت کرتے ہیں. تو ہوتا یہی ہے یار کہ اگر کوئی بیل بج رہی ہے تو عبادت ٹوٹ جاتی ہے، اگر کوئی سامنے سے گزرتا ہے تو عبادت ٹوٹ جاتی ہے، پھر بندہ جائے تو جائے کہاں. یہ کنسیپٹ بڑا اچھا لگا میرے کو، جو سترہ والا ہے، انبلیویبل چیز ہے یار. اور انہوں نے ایک اور چیز کلیریفائی کی آج، جیسے وہ انگریز نے پوچھا ویڈیو میں کہ اسلام تو بولا جاتا ہے کہ صرف یہ مردوں کا مذہب ہے، یہاں پہ عورتوں کو دبایا جاتا ہے، اسکالرز نہیں ہیں یہاں پہ عورتیں تو ہے ہی نہیں، اسکالر سارے تو اسلامک اسکالر میلز ہی ہیں. انہوں نے بولا بھائی صاحب شٹ اپ، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عورتیں ہیں یا نہیں. 10,000 سے زیادہ فیمیل اسکالرس کا نام بتا دوں گا میں. انہوں نے ایک اسکالر کا نام بتایا، حضرت عائشہ پہلی سب سے جو بڑی اسکالر تھی نا، جنہوں نے اپنے پتا کی ساری جمع پونجی ساری لگا کے ایک یونیورسٹی کھڑی کی. نہیں آپ غلط بول رہے. وہ میرے کو ان کا نام نہیں یاد، میں ان کی بات کر رہی ہوں. وہ تھی آئی تھنک جن کی آپ بات کر رہے ہیں، وہ تو فاطمہ فکری. گائز نام بتائیے گا ان کا، جن کی وہ پہلی یونیورسٹی تھی دنیا کی پہلی، فاطمہ فکری ایسا کر کے نام تھا کچھ. آپ نام کریکٹ ہمیں کامنٹ میں بتانا. جو فرسٹ اسکالر تھی وہ عائشہ جی تھی. وہ جو فرسٹ فیمیل اسکالر تھی اسلام کی وہ تھی حضرت عائشہ جی. ان کے جیسا اسکالر نہ کوئی تھا نہ کوئی ہوگا. وہ ان کے پاس بڑے بڑے مولانا بڑے بڑے صحابی آتے تھے، ایون کی کئی تو مطلب جو خلیفہ تھے وہ بھی ان کے سامنے بیٹھ کے ان کو بھی پڑھاتی تھی وہ. تو سوچو ان کے پاس ہر چیز کا علم تھا. وہ بس یہ بات یہ ہے انفارچونیٹلی جتنے بھی پہلے اسکالرس آئے یا اسلام میں جتنے بھی پہلے مطلب لوگ بتاتے تھے نا، وہ فیمیل اسکالرس کے بارے میں انہوں نے کبھی بتایا نہیں، ڈیٹیل میں کبھی ذکر نہیں کیا. صرف موٹا موٹا لوگوں کو پتا ہے کہ حضرت عائشہ، حضرت فاطمہ، حضرت حاجرہ جی. تو پر یہ نہیں پتا کہ یہ فیمیل اسکالرس بھی تھیں یار. آپ میرے پاس ورڈز نہیں یار ویڈیو کو بتانے کے لیے. اور ہمیں بھی پتہ لگ رہا ہے کہ حضرت عائشہ کتنی بڑی شخصیت تھی یار اسلام میں. اور انہوں نے بولا ایسے 10,000 نام میں بتا دوں گا تو آگے سے مت بولنا کہ یہ فیمیل اسکالر نہیں ہے. اور دنیا کی جو پہلی یونیورسٹی تھی نا وہ کوئی یہ نہیں تھی سے بھی پہلے، آکسفورڈ یونیورسٹی یا کوئی اور بھی یونیورسٹی ہے، یہ نہیں تھی. سب سے پہلے جو یونیورسٹی بنی تھی نا وہ اسلامک اسکالر تھی. وہ پہلی جو نام بھول گیا وہ ان کا انہوں نے اپنے پتا کی ساری جمع پونجی لگا کے ایک یونیورسٹی کھڑی کی تھی. اور ایک بہت اچھی بات بولی انہوں نے کہ آج کے دور میں اگر آپ کے پاس ایک ہی بچے کو پڑھانے کے پیسے ہیں نا تو ایک عورت کو پڑھائیے، ایک لڑکی کو پڑھائیے. کیونکہ obviously میں ان کا پوائنٹ سمجھ گئی. کیونکہ دیکھو اگر میرا بھائی ہوتا، اگر میں ہوتی، میں پڑھوں گی، میں اپنے بچوں کو بھی ایجوکیشن دوں گی، رائٹ. میرا بھائی پڑھے گا، اس کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوگا کہ وہ اپنے بچوں کو ایجوکیشن دے پائے گا. ایک عورت ایک گھر کے بچوں کو ایجوکیشن دے پاتی ہے. پر آج کے ٹائم میں یہ بولوں گی کہ عورت اور آدمی دونوں کی رسپانسبلٹی سیم ہے. اب جیسے میری جنرل نالج 0 ہے تو میں چاہتی ہوں میرا ہسبینڈ اپنی جنرل نالج مطلب بچوں کو دے، تو یہ دونوں کا حق ہے. ہاں بیسیکلی میں یہی بولتا ہوں. اس بات کو میں مطلب کرتا ہوں کنکلیوڈ کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی. تو انہوں نے بہت ہی صحیح بولا کہ اگر آپ یہ سوچتے ہو نا کہ عورت کو نہیں پڑھانا، اپنی بیٹی کو نہیں پڑھانا جاتا، تو آپ سب سے بڑے بیوقوف آپ لوگ ہوں گے. کہ اگر آپ بیٹی کو پڑھاؤ بھائی. بیٹی نا ایک پیڑ ہے، ایک بیج ہے. اگر اب بیج بڑا ہوگا تو وہ پہلے پودا بنے گا، پودے کے بعد وہ ایک ورکش بنے گا، ایک ٹری بنے گا، ٹری کے بعد اس میں پھل لگیں گے، اس پھل کو سارے لوگ کھائیں گے. لیکن جو باقی جو لڑکا ہے وہ صرف اپنے لیے پڑھے گا. ٹھیک ہے پڑھنا اس کا بھی ضروری ہے کیونکہ وہ کمائے گا. بات ان کی بھی صحیح ہے کہ
दोनों का आज के टाइम में आज के पढ़ना, टाइम में मतलब ठीक है, उन्होंने बात सही की मकतूब साहब ने कि भाई लड़की को पढ़ाओ तो ज्यादा लोग पढ़ लेते हैं, क्योंकि लड़कियों में दया भावना होती है हाँ। बेसिकली, तो वो बाकियों को भी पढ़ा देती हैं। बिल्कुल। बट आज के टाइम में मेरे को ऐसे लगता है कि दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो आपको दोनों को पढ़ाना चाहिए। लिटरली गाइस बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो थी, और आज तक की हमारी सबसे क्रिएटिव वीडियो के ऊपर जो रिएक्शन बहुत बढ़िया, मतलब जबरदस्त, वीएफएक्स जो इन्होंने यूज किया है भाई, मैं फैन हो गई हूँ। फैन तो, हो गई। और मैं तो इनकी क्लासेस ज्वाइन करने वाली हूँ। हम भी करेंगे भाई, नो डाउट अबाउट दैट। तो गाइज इसी गुड नोट के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए, अच्छा खाइए, अच्छा पाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।